नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका खैर मक़दम है। एक नई सुबह और आपका महबूब प्रोग्राम राह निजात रमज़ान स्पेशल लेकर एक बार फिर हाजिर खिदमत है। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। इस स्टूडियो और प्रोग्राम की रौनक को जो हज़रात जो शख्सियात दोबाला कर रहे हैं, आइए आपको उनसे रूबरू कराते हैं। आप सबकी तरफ से और अपनी तरफ से पुरतपा खैर मक़दम वालेहाना इस्तक़बाल सिलसिला चिश्तिया साबरिया के साहिब निस्बत आलिम दीन और मारूफ इस्लामी स्कॉलर जनाब मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब का खुश आमदीद मौलाना साहब। इसी तरह पुरतपा खैर मक़दम क़ारी फ़ज़लुर रहमान साहब आपका भी तमाम नाज़रीन की जानिब से और नाज़रीन हमारी पूरी टीम की जानिब से आप सबका भी इस्तक़बाल है। रमज़ान मुबारक का एक और ख़ूबसूरत दिन हमारी और आप सबकी ज़िंदगियों में आ चुका है और अशरे रहमत दबे पाँव गुज़र रहा है, बल्कि हम ये कहें कि अब वो रुख़सत हुआ जाता है। तो इंशाअल्लाह मौलाना साहिबान से आज हम नमाज़ तरावी की फ़जीलत, उसकी अहमियत और उसकी तारीख़ के बारे में भी मुख्तसरन ज़रूर जानेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ क़ारी साहब की खूबसूरत आवाज़ में एक नज़्म से करना चाहेंगे। तो लीजिए आप सबकी गुजारिश और हमारी फरमाइश, आगाज़ कीजिए क़ारी साहब। खुशबुए पैहम आती है, बैठा हूँ मस्जिदे नबवी में। खुशबुए पैहम आती है, बैठा हूँ मस्जिदे नबवी में। यूं सांसें महकी महकी है, बैठा हूँ मस्जिदे नबवी में। महसूस हुआ है मुझको के शहर नूरी में बैठा हूँ। महसूस हुआ है मुझको के शहर नूरी में बैठा हूँ। क्या नूर की किरणें उतरी है, बैठा हूँ मस्जिदे नबवी में। सुभान अल्लाह। मशगूले दुरूदों में हूँ कभी, मसरूफ़ दुआओं में हूँ कभी। मशगूले दुरूदों में हूँ कभी, मसरूफ़ दुआओं में हूँ कभी। नाते भी लबों पर रहती है, बैठा हूँ मस्जिदे नबवी में। नज़ीरे हैं गुंबदे खज़रा पर, हाथों में खजूरे मदीने की। नज़ीरे हैं गुंबदे खज़रा पर, हाथों में खजूरे मदीने की। अफ्तारे की घड़ियाँ आई है, बैठा हूँ मस्जिदे नबवी में। अफ्तारे में 10 तरखाने सजे, सहरी की रौनक क्या कहना। अफ्तारे में 10 तलखाने सजे, सहरी की रौनक
रौनक क्या कहना, जन्नत की हवाएं चलती हैं, बैठा हूँ मस्जिद नबवी में, यूं सांसें महकी महकी है, बैठा हूँ मस्जिद नबवी में। सुभान अल्लाह, बहुत खूब कारी साहब, बहुत खूब। जिस शौक़ से, जिस जज्ब से आपने ये खूबसूरत नज़्म पेश की, मदीना मुनव्वरा के पुररौनक फ़ज़ाओं का तज़किरा किया, रूह परवर मनाज़िर का ज़िक्र किया, इफ्तार की रौनकों का ज़िक्र किया, मौलाना साहब ऐसा महसूस हुआ कि चश्मे तसव्वुर से हम सब वहीं पहुँच गए हैं। बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला आपके दर्जात मज़ीद बुलंद करे और इंशाअल्लाह इसी तरह आपसे मुलाकातों का सिलसिला जारी और सारी रहे। तो नाज़रीन, अब वक्त हो रहा है मजाज साहब के पास चलने का। देखते हैं आज का दिन तारीख़ के आईने में। नौ रमज़ान। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 9 रमज़ान 297 हिजरी को इस सदी के बहुत मशहूर दानिश्वर, मुफक्किर और अदीब मोहम्मद बिन दाऊद ज़ाहिरी का इंतकाल हुआ। इनकी उम्र सिर्फ 42 साल थी। फ़लकियात के माहिर अलग बेग को 9 रमज़ान 853 हिजरी को कत्ल किया गया। ये 16 साल की उम्र में तैमूर के जानशी मुकर्रर हुए थे। 9 रमज़ान को मशहूर मुहद्दिस इब्राहिम करकी की पैदाइश भी हुई है। बुखारी शरीफ की एक हदीस में जो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात फरमाई कि रमज़ान शरीफ में जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, दोज़ख के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन को जकड़ लिया जाता है। अब आप ये देखें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कितनी बेपाया हमारे ऊपर करम नवाजी है कि वो इतने चांस हमें देता है कि हम किसी तरह से गुनाहों से पलट आएँ, तौबा कर लें और शैतान के चुंगल से बच जाएँ। अब अगर हमें इसका फ़ायदा उठाना हो तो इन 30 रोज़ों में इस तरह की नमाज की मश्क रखें कि शैतान हमारे करीब भी ना फटके, और अल्लाह से दुआ भी करते रहें, ऐसे अमल भी करें जिससे कि हम इन 30 रोज़ों के बाद जब बाहर निकलें तो शैतान हमारा बाल भी बीका ना कर सके। वमा अलैना इल्लल बलाग। बहुत शुक्रिया मजाज साहब इन तमाम तफसीलात और मालूमात के लिए। एक बार फिर रुख कर रहे हैं अपने स्टूडियो का। तशरीफ़ ला चुके हमारे बहुत ही ख़ास मेहमान, आप सबकी तरफ से और अपनी तरफ से मारूफ आलम दीन जनाब मौलाना मोहम्मद नूरुद्दीन अज़हरी साहब का पुरतपा खैर मक़दम, खुश आमदीद। एक बार फिर मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब आपका भी इस्तक़बाल है। तो नाज़रीन, अपने मौजू की जानिब आते हैं। जैसे कि इब्तिदा में अर्ज़ किया था कि इंशाअल्लाह आज नमाज तरावीह की फ़जीलत और अहमियत के बारे में मौलाना साहिबान से जानेंगे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस से हम आगाज़ करते हैं अपनी गुफ्तगू का। आपने फरमाया, एक जगह मिलता है कि मन साम रमदान, और एक जगह मिलता है कि मन क़ाम रमदान ईमानन वहतसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही, कि जिस शख्स ने एहतिसाब और ईमान के साथ रमज़ान मुबारक की रातों में क़याम किया, उसके पिछले तमाम गुनाह माफ़ हो जाते हैं। तो नमाज तरावीह ये उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की तरफ से एक ख़ास इनायत के तौर पर मिली है। नमाज तरावीह इससे साबिक़ा उम्मतों पर के लिए ये नेमत जो है वो नहीं थी या वाजिब नहीं थी। उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला का यह ख़ास एहसान है कि नमाज तरावीह हमें मिली, और इसका बाज़ाब्ता आगाज़ तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से ही होता है, लेकिन इसकी तारीख़ पर इंशाअल्लाह कुछ देर बाद में रोशनी डालेंगे। पहले फ़जीलत और अहमियत के बारे में जान लेते हैं मौलाना साहब कि इसकी फ़जीलत क्या है, क्या सवाब है, हर सजदे पर अल्लाह ताला क्या इनायत करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। जिस हदीस का आपने ज़िक्र किया उसी में एक लफ्ज़ ये भी है, मन क़ाम रमज़ान ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही। जो रमज़ान में रात को इबादत करता रहा, कामा का लफ्ज़ अगरचे है और वो खड़े होने यानी नमाज़ पढ़ने के लिए मुराद होता है, लेकिन रात को जो आदमी इबादत कर रहा है जिस तरह से भी वो क़याम रमज़ान शुमार होता है। तो ये क़याम रमज़ान जो है ख़ास तौर पर तरावीह है।
جی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو تہجد کی نماز پڑھتے تھے رمضان کے علاوہ بھی، اور رمضان میں وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن ایک دوسری حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے اوپر روزے فرض کیے ہیں، وَسَنَنْتُ لَكُمْ قِيَامَهُ، اور میں نے تمہارے لیے مسنون کیا ہے اس میں قیام کرنا، یعنی نماز پڑھنا۔ تو یہ تراویح کی نماز جو ہے وہ ایک عظیم تحفہ ہے، اور یوں سمجھیے کہ اللہ تعالیٰ سے قریب ہونے کے لیے سجدے کرنا اور اس کے سامنے کھڑے ہونا اور قرآن مجید کی تلاوت کرنا، اس سے بڑی کوئی چیز نہیں ہو سکتی۔ یہ چیز خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کا اہتمام کیا ہے، اور بعد میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف اس بات کو منسوب کیا جاتا ہے، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی جو فیصلہ کیا اور سارے صحابہ کرام میں اس سے اتفاق کیا، اس کا مطلب یہ اجماع صحابہ سے، اجماع امت بھی وہ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کا اجماع ہے، اس کے تحت اس کو پابندی کی گئی، یہ سلسلہ چلا۔ بالکل۔ تو مولانا صاحب یہ کہیں کہ یہ سنت موقدہ ہے ایک طرح سے، اس کی نوعیت کیا ہے؟ نماز تراویح کو سنت موقدہ کہیں گے، کیا کہیں گے؟ سنت موقدہ کا درجہ اس کو دیا جاتا ہے، جی۔ حالانکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی پابندی نہیں کی جی۔ اور پورے مہینے نہیں پڑھا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض باتیں ایسی بھی تھیں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قصداً چھوڑ دیا کرتے تھے، جی۔ یہ فرما کر کہ مجھے اندیشہ ہے کہ میں اگر پابندی سے کروں گا تو یہ پوری امت کے لیے فرض اور واجب ہو جائے گی، اور میں نہیں چاہتا کہ امت کے لیے بہت ساری پابندیاں لگ جائیں، اس لیے بعض چیزیں وہ قصداً چھوڑ دیا کرتے تھے، حالانکہ وہ کرنا چاہتے تھے۔ بالکل اسی طرف آ رہے ہیں مولانا نور الدین صاحب آپ کی طرف کہ 3 دن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد ربیع میں قیام لیل کیا، صحابہ پہلے دن شامل ہوئے، اگلے دن اور ذوق و شوق بڑھا، تیسرے دن تعداد بڑھ گئی کہ مسجد کھچاکچ بھری ہوئی تھی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اندیشہ ہوا کہ اگر اسی طرح یہ ذوق و شوق جاری رہا تو جیسے بھی مولانا صاحب نے فرمایا کہ کہیں اللہ تعالیٰ اسے فرض نہ کر دے میری امت پر، اور کہیں ان کے لیے یہ شاق نہ گزرے، چوتھے دن آپ باہر تشریف نہیں لائے۔ تو صحابہ اکرام نے دریافت کیا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وہی توجیہ بیان کی جو بھی مولانا صاحب نے بیان کی، لیکن حضرت عمر فاروق کے دور میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے دیکھا کہ صحابہ اکرام الگ الگ ٹولیوں میں یہ نماز ادا کر رہے ہیں، تو آپ کے دل میں خیال آیا کہ کیوں نہیں ان کو اجتماعی طور پر اس کا نظم کیا جائے، اور پھر حضرت ابی بن کعب جن کی تلاوت قرآن پاک کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بہت پسند کرتے تھے، ان کی امامت میں اس نماز کی شروعات ہوئی۔ تو حضرت عمر فاروق نے اجتماعی طور پر کیسے اس کی تنظیم کی؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ پہلی حدیث جو آپ نے بیان کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے مسجد نبوی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو جماعت کے ساتھ تراویح پڑھائی، اور یہ 2 دن تک چلا۔ تیسری یا چوتھی دن جیسے کہ حضرت عائشہ کہتی ہیں، تیسری یا چوتھے دن آپ باہر تشریف نہیں لائے، تو اس کی وجہ یہ تھی، وہ صاف حدیث کے آخری ٹکڑے میں ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لقد رأيت ما الذي صنعتم ولكن لم اخرج لانني خشيت ان تفرض عليكم، کہ میں دیکھ رہا تھا کہ مسجد کھچاکچ بھری ہے اور آپ لوگ میرا انتظار کر رہے تھے، لیکن میں اس لیے نہیں نکلا کہ کہیں اللہ تعالیٰ اسے آپ لوگوں پہ فرض نہ کر دے۔ تو اللہ کے پیارے رسول رحمۃ اللہ عالمین ہیں، وہ اپنی امت کو مشقت میں ڈالنا نہیں چاہ رہے ہوں گے۔ اور جو آپ نے حضرت عمر کے بارے میں کہا ہے، تو یہ حدیث حضرت عبد الرحمن بن القاری سے مروی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک دن میں حضرت عمر کے ساتھ ایک مسجد میں گیا تو میں نے کیا دیکھا کہ لوگ چھوٹی چھوٹی ٹولیوں میں بٹ کر نماز پڑھ رہے ہیں، اس میں اوزاعون کا لفظ آیا جس کے مطلب ہوتے ہیں چھوٹی چھوٹی ٹولیاں۔ تو حضرت عمر کے دل میں یہ خیال آیا کہ کیا ہی اچھا ہوتا اگر میں انہیں کوئی ایک قاری کے پیچھے جمع کر دوں۔ تو آپ نے حضرت ابی بن کعب جیسا کہ آپ نے فرمایا ان کے پیچھے لوگوں کو اکٹھا کیا۔ پھر حضرت عبد الرحمن کہتے ہیں کہ کچھ دنوں کے بعد پھر ہم اس مسجد میں پہنچے تو دیکھیں کہ سارے لوگ ایک قاری کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں۔ تو اس دن سے یہ سلسلہ بن پڑا اور لوگ پابندی کے ساتھ ایک نظم و نسق کے ساتھ تراویح کا اہتمام شروع کر دیے۔ تو اس طریقے سے نظم و نسق کی تاریخ کا آغاز ہوتا ہے۔ بالکل مولانا صاحب، کہیں کہیں لوگوں کے ذہن میں یہ خیال بھی پیدا ہوتا ہے یا یہ شبہ پیدا ہوتا ہے کہ قیام اللیل سے مراد نماز تہجد بھی ہے۔ کچھ لوگ اس شک میں یا شبہ میں بھی مبتلا ہو جاتے ہیں۔ تو نماز تراویح کی اپنی ایک الگ حیثیت ہے اور نماز تہجد کی ایک الگ نوعیت، جداگانہ نوعیت ہے۔ تو آپ کیا اس بارے پہ بیان؟ دیکھیے، اس سلسلے میں یہ سمجھنا ضروری ہے کہ نماز تہجد تو سال کے 12 مہینے 30 دن ہوتی ہے جی۔ اس کو رمضان کے ساتھ جب ذکر کیا جائے گا اس کا مطلب یہ رمضان کی خصوصی بات نہیں ہے۔ یہ رمضان میں خصوصیت کے ساتھ جس چیز کا ذکر کیا جائے گا وہ تراویح ہی ہے۔ قیام اللیل جو ہے، حالانکہ یہ بھی رات ہے اور قیام نماز کو کہتے ہیں، تو قیام اللیل یہ بھی ہے، قیام اللیل وہ بھی ہے،
لیکن رمضان کے ساتھ جب خصوصیت سے کسی یہ نماز کا ذکر کیا جائے گا تو وہ تراویح ہوگی، اس لیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہر مہینے میں اور پورے سال جو پڑھتے تھے وہ تراویح نہیں ہے۔ سننت لکم قیامہ، میں نے اس کا قیام تمہارے لیے مسنون کیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ رمضان کی خصوصی نماز ہے وہ اور مسنون ہے، تو وہ تراویح کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتی۔ بالکل مولانا صاحب، اگر کوئی شخص تراویح کا اہتمام نہیں کرتا تو اس کے لیے کیا وعید ہے؟ ضرور آپ کی طرف آئیں گے، لیکن جب نماز تراویح کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں یا اس کی فضیلت پر، جیسے مولانا صاحب نے بھی بتایا کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک بندہ سب سے قریب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، 40 سجدے ہیں، اس کے علاوہ تلاوت قرآن پاک ہوتی ہے۔ امت مسلمہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ بھی احسان ہے، رسول اللہ کی امت پر، کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن عطا کیا جو کہ نماز میں تلاوت جس کی کی جاتی ہے۔ سابقہ امتوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے ہاں اذکار ہوتے تھے، مناجات ہوتی تھیں، لیکن ہمارے ساتھ اللہ تعالیٰ کا خاص فضل و کرم ہے کہ قرآن پاک کی تلاوت ہوتی ہے۔ تو یہاں ہر رکعت میں کیا ثواب ملتا ہے، ہر سجدے میں کیا احسان ہے، اسی طرح یہ جو ایک لمبی نماز ہے یہ مسلمانوں کے لیے کتنا گراں بہا تحفہ ہے۔ جی، ایک حدیث میں ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان فی الجنت غرفا یرا ظاہرها من باطنها وباطنها من ظاہرها، کہ جنت میں ایک کرسٹل کا محل ہے جس کا باہر کا حصہ اندر سے اور اندر کا حصہ باہر سے دیکھا جا سکتا ہے۔ تو ایک صحابی نے عرض کیا ہی لمن یا رسول اللہ، کہ یہ کس کے لیے ہے؟ تو آپ نے فرمایا من الان له الکلام واطعم الطعام وتابع الصیام وصلی باللیل والناس نیام۔ تو آخری جو ٹکڑا ہے وہ اسی قیام اللیل کی طرف اشارہ ہے اس میں، کہ وہ رات کے اس اندھیرے میں نماز پڑھ رہا تھا جب لوگ سو رہے تھے، اور اس سے علماء تراویح مراد لیتے ہیں یا رات میں جو بھی قیام رمضان میں کیا جاتا ہے۔ تو کرسٹل کا وہ محل ایسا ہوگا کہ جنت والے خود اس کی زیارت کے لیے نکلیں گے، وہ ایک طریقے کا ایڈونچر ہوگا سمجھیے وہاں، تو وہ اسے دیا جائے گا۔ یہ بہت بڑا تحفہ ہے۔ پھر اس میں اگر وہ تراویح نہیں پڑھتا ہے یا قیام اللیل کا اہتمام نہیں کرتا تو وہ اپنے آپ میں بہت بڑے ثواب سے محرومی ہے، چونکہ اس میں سارے عبادتوں کے درجات بڑھا دیے جاتے ہیں۔ پھر اس سنہرے موقع سے وہ محروم رہا، اس سے بڑا محرومی اور کیا ہو سکتی ہے؟ حضور نے فرمایا کہ جو رمضان گزار دیا، رمضان اس سے نکل گیا اور وہ محروم رہا اس کی خصوصیت سے، اس کی برکتوں سے، اس کی رحمتوں سے، تو وہ ریل میں محروم ہے، اس سے بڑھ کر ہاں بدقسمت کوئی نہیں۔ مولانا صاحب، اللہ تعالیٰ نے بہت سے انعام و اکرام مردوں کو دیے ہیں، اب خواتین کو یہ کچھ احساس ہو سکتا ہے، شکوہ تو نہیں کر سکتے ذات باری تعالیٰ سے، لیکن یہ احساس ضرور ہوتا ہے کہ مردوں کے لیے باجماعت نماز ہے تو اس کا بھی جو ثواب ہے وہ کئی گنا ہوتا ہے، 27 گنا ہوتا ہے، عورتوں کے حصے میں یہ نہیں آتا۔ نماز تراویح میں جس طرح باجماعت نمازیں ہوتی ہیں اور پورا قرآن پاک ماشاءاللہ اس کو تلاوت کیا جاتا ہے، خواتین گھر میں جو کرتی ہیں تلاوت نماز تراویح کا اہتمام، اس میں چھوٹی چھوٹی صورتیں ہوتی ہیں، تو کہیں ان کے اجر و ثواب میں وہ کمی آ جاتی ہے، جو مردوں کے حصے میں آتی ہے زیادتی وہ ہمارے حصے میں نہیں آتی۔ نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے نہ تو مرد ہے نہ عورت ہے، وہ ان دونوں خصوصیات سے بالکل بلند و بالا ہے، اس لیے وہ کسی کا طرفدار نہیں ہو سکتا۔ اس نے بہت ساری نعمتیں خواتین کو ایسی دی ہیں، ماں کا جو مقام ہے باپ کا نہیں ہے۔ یہ جو بچوں کی تربیت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے دی ہے، اس کے نتیجے میں آپ کو یاد ہے نا وہ حدیث جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی پوچھتے ہیں کہ میرے اوپر سب سے زیادہ حق کس کا ہے؟ بالکل۔ تو آپ فرماتے ہیں ماں کا، پھر کس کا؟ ماں کا، پھر کس کا؟ ماں کا، پھر کس کا؟ باپ کا۔ اس سے آپ اندازہ کیجئے کہ ماں ہونے کی ایک خصوصیت جو باپ کبھی نہیں بن سکتا، مرد کبھی نہیں بن سکتا، ایسی فطری اور ایسی قانونی چیز اللہ تعالیٰ نے بنا دی کہ وہ مقام جو خواتین کو حاصل ہے مرد کبھی نہیں حاصل کر سکتے، اور وہ مرتبے اور وہ مقامات جو اس بات کی وجہ سے ملتے ہیں وہ کبھی مردوں کو حاصل نہیں ہو سکتے۔ تو گھر میں رہتے ہوئے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو فضیلتیں بیان فرمائی ہیں کہ جو عورت اپنے جسم کی امانت کو محفوظ رکھے اور شوہر کے مال کو محفوظ رکھے، اس کے لیے جو مقامات ہیں وہ مرد ان کو کبھی نہیں حاصل کر سکتا۔ رہا یہ کہ قرآن مجید کی تلاوت یا چھوٹی صورتیں، تو یہ کسی نے پابندی نہیں لگائی ہے کہ خواتین قرآن مجید کے حافظ نہ ہوں، وہ بڑی بڑی صورتیں یاد کر لیں، آخر کے کم از کم 2 پارے پڑھ لیں، یاد کر لیں، تو وہ لمبی لمبی صورتوں سے تراویح پڑھ سکتی ہیں۔ جو مرد فارغ ہوتے ہیں 1 گھنٹے 1.5 گھنٹے میں، وہ فارغ ہوں 4 گھنٹے میں، تو اس میں کوئی پابندی نہیں ہے۔ گھر کے اندر اعتکاف گھر کے اندر ہو سکتا ہے، تراویح گھر کے اندر ہو سکتی ہے، نماز گھر کے اندر پڑھی جا سکتی ہے، تو اس فضیلت سے محروم نہیں ہو سکتی وہ۔
बिल्कुल मोलाना साहब, कुछ और बातें ज़रूर जानेंगे, लेकिन इब्राहिम भाई और सालार भाई दोनों फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। पहले इब्राहिम साहब आपसे मुखातिब है, फरमाइए क्या सवाल है। इब्राहिम साहब हमें सुन रहे हैं? जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हमारे दो सवाल है बाजी। एक तो सवाल ये है कि हम तकरीबन जो है तो हमारे वालदा हयात थी तो तब से घर के लिए कोशिश कर रहे थे, हमारा घर हो नहीं पा रहा है, कुछ ना कुछ अड़चन आ जाती है। और दूसरा सवाल ये है हमारा कि हमारे को जो है तो हम बहन नहीं थी और अल्लाह ताला ने हमको लड़की की दौलत से नवाजा, उसको हमारे वालदा ने परवरिश करे थे तो वो बेटी मानते थे उसको, हमारी लड़की को। तो हमारे वालदा का इंतकाल हो चुका है, तो क़यामत के दिन मैदान महशर में जैसा अल्लाह के रसूल ने बताया जिसको एक से ज़ायद लड़की रही तो उसका बेटी के जरिए में जन्नत में जाएगा, तो वो क्या हमारे वालदा भी उसके जरिए जन्नत में जा सकते हैं क्या? ठीक है ये सवाल था भाई। भाई। ठीक है, थोड़ा सा इंतज़ार। सालार भाई आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बाजी सवाल दो है। पहला सवाल तो ये है कि जैसे हम ज़कात के पैसे निकाल चुके हैं और हमें कोई उधार मांगता है तो क्या हम उसे देते हैं? एक महीने के लिए उधार मांगता है तो क्या हम वो उधार दे सकते हैं क्या? दूसरा सवाल ये है बाजी कि जैसे हम पे जो नमाज फर्ज की गई 5 वक्त की, हाँ। तो असर की नमाज के बाद जब दुआ होती तो दुआ के टाइम इमाम साहब का जो रुख होता तो अवाम की तरफ होता, बाकी नमाजों में किबले की तरफ होता, वो जानना चाहता हूँ। ये बात मौलाना साहब आप तक पहुंच गई? अच्छा ये बताएं सालार भाई कि वो शख्स जो आपसे उधार पैसे कर्ज मांग रहा है वो साहिब हैसियत है, मालदार आदमी है? जी सालार भाई आपने कहा आप ज़कात के पैसे निकालकर एक जगह रख चुके हैं, एक शख्स आपसे उधार मांग रहा है, वो शख्स जो उधार मांग रहा है क्या वो मालदार आदमी है? उसके पास निसाब के बराबर सोना चांदी ये सारी चीजें हैं? नहीं, वो उधार मांग रहा है लेकिन उसके पास कैश नहीं है, बाकी माली हालत अच्छी है। ठीक है, ये बताएंगे मौलाना साहब। और आइए आपको लिए चलते हैं शाहजहांपुर और दिखाते हैं रमजान की रौनकों का आलम। नाज़रीन, शाहजहांपुर के लाल इमली चौराहे पर मौजूद हूँ। पान अमूमन लोग शाम को तरावी के बाद हाजमे के लिए खाया करते हैं सादा पान। सादे पान की बहुत पुरानी रिवायत है हमारे मुल्क की और हमारे घरों की तहजीब का एक हिस्सा भी रही है। हर घर पान हुआ करता था, लेकिन आज वो पानदान तो खत्म हो गया। पान की रिवायत अभी भी बहुत सारे शहरों में बाकी है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पान का शौक करते हैं? जी, पान खाते हैं रोज डेली। माशाअल्लाह। जी, तरावी के बाद। अच्छा, रमजान की बात करूँ, रमजान में क्या कुछ इबादत करते हैं? तरावी पढ़ते हैं, 5 वक्त की नमाज होती है, रोजे होते हैं। पान सादा खाइएगा? जी माशाअल्लाह। तो पान खिलाया जाए साहब। आपका क्या नाम? जमीर खान। जमीर खान साहब को पान खिलाया जाए। और आपके पान की दुकान के बारे में पूरे शाहजहांपुर मैंने जाना है। आपका नाम जानना चाहता हूँ। आप? नौशाद कुरैशी। नौशाद कुरैशी साहब का पान जो है ये पान वाले कहलाते हैं चौराहे के, यानी लाल इमली चौराहे पर ये दुकान है। इनका नाम नौशाद अली है, नाम मुझे अब पता लगा है, लेकिन पान का जब जिक्र होता है तो इस दुकान का जिक्र होता है। ये देखिए, इन्होंने कत्था और चूना दोनों लगाने के बाद इसको रगड़ा है हल्का। ये पान लबों की शान हुआ करता है। ये मोहब्बत के साथ मैंने इनको पान खिलाया है और नौशाद अली साहब से उम्मीद करता हूँ कि मोहब्बत के साथ मुझे भी पान खिलाएं। एक बहुत खूबसूरत सा लजीज सा पान, सादा पान। देखिए, ये इन्होंने खुसूसी पान कहाँ कलकत्ता से मंगाया? जी जी जी, कलकत्ता का पान है जी, बनारसी पत्ता है ये। और इन्होंने इसको तैयारी इसकी शुरू कर दी है। ये बहुत उम्दा, इन्होंने सौंफ डाली है और ये मिक्सर जो आता है, और ये खोपरे का इन्होंने बुरादा डाला है और ये खुशबू भी डाली है। बहुत खूबसूरत अंदाज है जनाब। मोहब्बत डाल रहे हैं ये अपने साथ में, गुलकंद डाला है इन्होंने। आहा, अब मुझे लगता है कि ये इसमें इतनी तमाम तर चीजें हो गई हैं कि मुझे कुछ और खाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बहुत मोटा हो गया है। कभी शाहजहांपुर आना हो तो नौशाद साहब के यहाँ आएं और इनका पान जरूर खाएं। यकीनन हर शहर की अलग पहचान हुआ करती है, कुछ खास चीजें हुआ करती है और हमारी कोशिश यही होती है कि उन खास चीजों को आपके सामने लाएं। बहरहाल ये जायके, ये अंदाज है शाहजहांपुर का। बहुत शुक्रिया अतहर सईद साहब। तो नाजरीन, जैसा कि आपने अतहर साहब से जाना कि पान जो है ये लबों की शान है, इसके अलावा ये लोगों के दरमियान मोहब्बत या मान बढ़ाने का भी जरिया हुआ करता है।
پہلے زمانے میں ہر گھر میں پاندان کی روایت ہوا کرتی تھی، اور جس طرح آج مہمانوں کی توازن چائے سے ہوتی ہے، پہلے زمانے میں پان کا بیڑا دیا جاتا تھا اور بہت اچھا لگتا تھا. خاص طور پر نانی یا دادی جو ہوتی تھی ان کے پاس ایک خاص پاندان ہوتا تھا اور چھوٹے بچے ان ڈبوں کو کھول کھول کر دیکھا کرتے تھے کہ ان میں کیا ہے کیا نہیں ہے. تو مولانا صاحب کو تو اپنا بچپن یاد آ گیا ہوگا. اس زمانے میں اس کا بہت چلن تھا مولانا صاحب، اور اس کی جو ایک خوشبو ہوتی تھی وہ خوشبو بہت ساری محبتیں سمیٹے ہوئے ہوتی تھی. وہ پاندان، دادی نانی کی روایتیں اور ان کی محبتیں آج بھی ایسا لگتا ہے کہ خوشبوئیں ہمیں اپنے حصار میں لیے ہوئی ہیں. تو ناظرین 2 کالرز کو شامل کر رہے ہیں. پہلے حمیرہ صاحبہ سے، مخاطب میرٹھ سے ہمارے ساتھ ہیں. جی بتائیے حمیرہ صاحبہ. ہیلو جی حمیرہ سن رہے ہیں آپ کو، جی فرمائیے. باجی السلام علیکم. وعلیکم السلام. باجی میرا آپ سے 3 سوال ہے. میرا پہلا سوال یہ ہے کہ جیسے ہم تہجد کا ٹائم نماز پانا، نماز توبہ، نماز حاجت، کیا ہم یہ نفل نماز پڑھ سکتے ہیں؟ اور میرا دوسرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جب مولانا صاحب نے بتایا ہے کہ تراویح ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بندوں پر فرض نہیں بتائی، تو جیسے ہم ایک دن پڑھ لے اور دوسرے دن چھوڑ دے تراویح، کیا ایسا کر سکتے ہیں؟ اور میرا تیسرا سوال خواب کے تعلق سے آپ سے. جی خوابوں کے لیے معذرت ہے حمیرہ، کیونکہ کئی کالرز ہیں. 2 سوال آپ کے ہم شامل ضرور کر رہے ہیں. فریدہ پونے سے، جی بتائیے بہن آپ کا سوال کیا ہے؟ ہاں میرا سوال یہ ہے، میری بیٹی عمل سے ہے، اس نے صبح میں خواب دیکھی شب برات کے دن، تو اس کو بہت پیاری بیٹی ہو گئی ہے. جی ماشاء اللہ. ٹھیک ہے مولانا صاحب یہ خواب کیسا ہے؟ بشارت ہے انشاءاللہ. اور بلکہ تعبیر کے فن میں تو لوگ کہتے ہیں کہ بیٹی دیکھی ہے تو بیٹا پیدا ہوگا. تو بہرحال جو بھی ان کے لیے بہتر ہے اللہ تعالیٰ عطا فرمائے خیر و عافیت کے ساتھ انشاءاللہ. اب گھر کی تعمیر کے لیے جیسے ابراہیم بھائی کا پہلا سوال تھا کہ گھر بن نہیں پا رہا ہے، کوئی دعا یا وظیفہ بتا دیجیے. دیکھیے بن نہ پانے کی وجوہات تو کبھی یہ ہوتی ہیں کہ اتنی رقم ہی فراہم نہیں ہو رہی ہے، لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ پیسہ تو موجود ہے لیکن طرح طرح کی رکاوٹیں آ رہی ہیں. اس کے لیے حدیث نبوی میں ایک دعا بتائی گئی ہے جو وضو کے دوران، ایک محدث تو بتاتے ہیں امام نسائی تو کہتے ہیں وضو کے بعد، اور ایک ابن السنی محدث ہیں ان کے شاگرد ہیں وہ، ان کی بھی اپنی ایک مستقل کتاب ہے، وہ کہتے ہیں وضو کے دوران پڑھنا چاہیے. دونوں ہی وقت میں پڑھ لے تو بہت اچھا ہے. اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی. یہ دعا آپ نوٹ کر لیں، اس کو وضو کے دوران بھی اور وضو کے بعد بھی پڑھیں، اور دوسرے وقت میں بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. اس کے اندر مغفرت کی دعا ہے، کشادہ مکان کی دعا ہے، تو یہ بہت مفید دعا ہے، یہ پڑھ لیا کیجیے. جی مولانا صاحب تہجد کے وقت میں جیسے انہوں نے کہا کہ نماز توبہ ہے، نماز پناہ ہے، یا دیگر جو نفلی نمازیں ہیں وہ ادا کی جا سکتی ہیں؟ جی ہاں بالکل ادا کی جا سکتی ہیں، چونکہ تہجد بھی اپنے آپ میں ایک نفل ہی ہے. تو فجر سے پہلے تک جتنی نمازیں، جتنی طرح کی نمازیں وہ چاہے پڑھ سکتے ہیں، قضا پڑھ سکتے ہیں، نفل پڑھ سکتے ہیں، تہجد پڑھ سکتے ہیں. جی اس طرح کی کوئی مطلب خاص. جی ابراہیم بھائی کا اس میں ایک چیز یہ ہے جیسے نماز اشراق ہے چاشت تک، تو ان کے وقت الگ ہیں، وہ نمازیں اسی وقت پڑھی جا سکتی ہیں. جی ابراہیم بھائی کا سوال ہے جیسے کہ ایک بچی ہے جس کی پرورش ان کی والدہ نے کی، ایک لڑکی. اب یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ وہ لڑکی جس کی پرورش ان کی والدہ نے کی ہے، اگر وہ آخرت میں ذخیرہ آخرت بنتی ہے، نجات کا ذریعہ بنتی ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق، تو والدہ کے لیے بنے گی؟ کتنا حصہ والدہ کے لیے ہے اور کیا ان کے حصے میں بھی کچھ نیکی آئے گی؟ دیکھیے چونکہ ایک ہی گھر میں رہتے تھے تو خدمت تو دونوں نے کی ہے، تو اس لیے ان کا اجر ان کو ملے گا. لیکن دیکھنے کی چیز یہ ہے کہ ماں جو بچی کی تربیت کرتی ہے اس کو تو جذباتی لگاؤ بھی ہوتا ہے. دادی یا نانی نے جو خدمت کی ہے وہ تو ایک مزید اضافی خدمت ہے، اس لیے امید ہے ان کو اجر ضرور ملے گا انشاءاللہ. شہناز صاحبہ کانپور سے، فرمائیے بہن سوال کیا ہے؟ شہناز صاحبہ میں سن پا رہی ہیں؟ ہاں ٹی وی کی آواز میوٹ کر دیجئے، بند کر دیجئے ٹی وی کی آواز. سوال بتائیے شہناز صاحبہ. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام بہن. السلام علیکم. وعلیکم السلام بہن. میں زکوٰۃ کے بارے میں جاننا چاہتی ہوں. زکوٰۃ تو میں نکال چکی ہوں لیکن میں کوئی ضرورت مجھے مل نہیں رہا، تو میں بعد میں دے سکتی ہوں، کیا کروں میں؟ اور دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ میرا نماز ہے ختنہ قرآن کے لیے، تو لوگ کہتے ہیں جیسے کہ 2 سال میں نہیں، تیسرے سال میں کراتے ہیں، چوتھے سال میں نہیں، 5ویں سال میں کراتے ہیں. یہ 2 سوال ہیں میرے. کیا کراتے ہیں؟ بچے کی سنتوں کا ذکر کر رہی ہیں آپ؟
खतने का जिक्र कर रही हैं बहन? दूसरा सवाल क्या है आपका? खतना ही है शायद। खतना ही सही है। जी ठीक है बहन, ठीक है। हुमैरा, आप बताइए आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम बहन, जी फरमाइए। बाजी मैं हुमैरा की मम्मी बोल रही हूँ मेरठ से। आपका भी इस्तकबाल है जी। बाजी मैं ये बोल रही हूँ कि हमारे हस्बैंड जो हैं वो अपने भतीजों को, भाइयों के ऊपर ज्यादा ध्यान करते हैं और अपने बच्चों के ऊपर और अपने घर पे या मेरी कुछ सुनने के लिए तैयार नहीं है। बाजी हम क्या करें, इसमें बहुत दिल परेशान रहता है। और मेरा एक ख्वाब है बाजी, ख्वाबों के लिए माजरत है हुमैरा साहिबा, ख्वाबों के लिए माजरत है। आपका सवाल जरूर ले रहे हैं क्योंकि मेरे पास माशाल्लाह 7-8 सवाल अभी जमा हो चुके हैं। कई कॉलर्स फोन लाइन पे हैं। अपने बच्चों की हक तलफी करना, दूसरों पे ज्यादा जो है वो ध्यान देना, ये कैसा है मौलाना? देखिए, दूसरों का ख्याल रखना अच्छी बात है, लेकिन अपने बच्चों को नंबर 1 पे रखना चाहिए। दूसरों को वो दर्जा नहीं दिया जा सकता। आप 2 काम कर लीजिए। एक तो या वदूदो पढ़ा कीजिए। हर नमाज के बाद 21 मरतबा पढ़ लिया करें कम से कम, और ज़्यादा भी पढ़ें तो कोई हर्ज नहीं है। दूसरे है कि कभी कभार प्यार से, बगैर किसी झगड़े के, उनको बताया कीजिए कि इन बच्चों की ये ज़रूरतें हैं, फ़ला की ये ज़रूरतें हैं, इस पर भी ध्यान दीजिए। उनको देने से मना ना कीजिए, उनको बुरा लगेगा। प्यार से अपनी ज़रूरतें बताइए और नमाज हाजत पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि इनके दिल में बच्चों की अहमियत, उनकी ज़रूरतों का एहसास दे। जी बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। शहनाज साहबा ने कहा कि ज़कात निकाल तो दी है, कोई मुस्तहिक मिल नहीं रहा। एक बात, सालार भाई ने कहा कि हमने ज़कात निकाल कर अलग रख दी है, लेकिन एक शख्स है जो साहिब यानी हैसियत है जी, वो बतौर कर्ज कुछ तलब कर रहा है, तो क्या ज़कात की इस रकम से उस शख्स को कर्ज दिया जा सकता है? पहला सवाल जो ये है कि वो ज़कात निकाल चुके हैं लेकिन कोई उन्हें मुस्तहिक मिल नहीं रहा है जी, ठीक है। तो अगर उन्होंने कोशिश की है तो उन्हें इस कोशिश का भी अजर मिलेगा और मुस्तहिक उन्हें मिल जाएगा। जब तक नहीं मिल रहा है तब तक ये जो ताख़ीर हो रही है इसका मतलब कोई गुनाह या इस तरह का कोई मसला नहीं है। ठीक, अपने पास रखिए और जैसे कोई नजर आए या कोशिश करें, बल्कि टाइम लगे तो लगे, लेकिन सही मुस्तहिक ढूंढें। इसमें टाइम लगे तो अजर भी है इसमें जी। अब सालार भाई का सालार भाई का जो सवाल था कि वो निकाल चुके हैं और कोई कर्जदार है, कोई कर्ज उनसे मांग रहा है, ठीक है। तो इसमें 2 सूरतें। एक तो ये कि कर्ज लेने वाला अगर साहिब इस्तिताअत है तो ये ज़कात के पैसे उन्हें नहीं दिए जा सकते हैं, चूँकि ज़कात गरीबों का हक़ है, मिस्किनों का हक़ है। और वो जब निकाल चुके हैं तो अब ये इनके हक़ से निकल करके जिनके लिए निकाले हैं मुस्तहिक़ीन का हक़ बन चुका है। तो जितना जल्दी से जल्दी हो सके वो मुस्तहिक़ीन तक पहुंचना चाहिए। हाँ, अगर वो मदद करना चाहते हैं तो वो अपने ज़ाती माल से उनकी मदद करें। जी बहुत शुक्रिया। ये सुन्नत इब्राहिमी के बारे में दरियाफ्त करना चाह रही थी, उसमें उम्र की कोई तखसीस है कि 2 साल में करवाएं, 5 साल में करवाएं? नहीं, ऐसी कोई पाबंदी नहीं है। जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी करा दीजिए। जी बहुत शुक्रिया। सबिया साहिबा हैदराबाद से, जी बताइए बहन, सवाल क्या है? सबिया साहिबा हमें सुन पा रही हैं? ऐसा लगता है फोन लाइन। वालेकुम अस्सलाम, जी फरमाइए। जी हमारे अम्मी का मिजाज खराब। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, जी बहन बात जारी रखिए। हेलो बहन आपको सुन रहे हैं। अम्मी का मिजाज खराब है बाजी। अम्मी गाड़ी को से नीचे गिरे हैं। बहन गाड़ी को से नीचे गिरे हैं। टीवी की आवाज बंद कर दीजिए। जब तक आप आवाज बंद नहीं करेंगी हम कैसे सुन पाएंगे आपको? गाड़ी नीचे से गिरे तो उनका सिर टक्कर आना, सिर फिरा रहा है। अम्मी गाड़ी को से नीचे गिरे। अब ये मिजाज खराब का मतलब तबीयत खराब है? वो गाड़ी से गिर गई हैं और तबीयत उनकी खराब है। ठीक है बहन, आपका सवाल जी नोट कर लिया है और कोई इंशाल्लाह दुआ या वजीफा भी जरूर पहुंचेगा आप तक। मुरादाबाद से नजमा साहिबा फरमाइए। वालेकुम अस्सलाम। मेरा सवाल ये है कि रमजान रोजे की हालत में टूथपेस्ट से मतलब दांत मांजे जा सकते हैं या नहीं? और दूसरा सवाल ये है कि मेरे पैर में बहुत दर्द रहता है, बहुत ज्यादा। और मेरी बेटी है हिना, अब तो मौलाना पितारी साहब से गुजारिश है उनका नाम देगा, जरा दुआ करते हैं क्योंकि तबीयत ठीक नहीं है। ठीक है मौलाना साहब, आपसे हिना के लिए भी दुआ की दरख्वास्त है और वो बहन ने जो सवाल किया है वो भी। ये बताइए मौलाना साहब, रमजान मुबारक में रोजे के दौरान टूथपेस्ट का इस्तेमाल किया जा सकता है? टूथपेस्ट का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, इसे मना किया गया है क्योंकि बहुत ज़्यादा खदशा होता है कि उसका जायका हल्क से नीचे उतर जाए। यूँ तो मतलब एक तो होता कि एहसास होना, लेकिन हल्क से नीचे चीज़ें नहीं उतरती। जैसे आप पानी मुंह में लेते हैं तो उसकी थोड़ी सी लज्जत तो अंदर महसूस होती है,
لیکن وہ اندر نہیں جاتا ہے پانی. تو اس اعتبار سے مطلب استعمال تو کر سکتے ہیں، لیکن چونکہ زیادہ چانسز ہوتے ہیں کہ اندر جائیں اس کے خدشات، اس لیے منع کیا گیا ہے. جی اس میں فلیورز ہوتے ہیں، طرح طرح کے ذائقے ہوتے ہیں، اور وہ ذائقے محسوس ہوتے ہیں، تو بہتر ہے کہ مسواک کر لیں. مولانا صاحب دانتوں میں درد کے لیے کوئی وظیفہ؟ اور دوسرے جیسے بہن نے کہا کہ والدہ شاید گاڑی سے گر گئی تھی اور تب سے ان کو چکر آ رہا ہے، ان کی طبیعت کی وہ تو صرف انہوں نے دعا کی درخواست کی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے، ہم دعا کریں گے. اور ان کے لیے یہ بھی نماز پڑھ کے دعا کرتے رہیں، اور ان کی شفا کے لیے کچھ صدقہ ضرور کر دیں. اس کے نتیجے میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت سے جلد شفا یاب ہو جائیں گے. دانتوں میں درد کے لیے؟ دانتوں میں درد کے لیے اللہ تعالیٰ سے نماز حاجت پڑھ کر دعا کریں، اور اس کام کے لیے بھی کچھ صدقہ نکال دیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ فائدہ ہوگا. اب ایک سوال اور ہے مولانا صاحب، جیسے بتایا سالار بھائی نے کہ نماز عصر کے بعد وہ مقتدیوں کی طرف رخ کر لیتے ہیں، کعبے کی طرف پشت کر لیتے ہیں، یہ کیا چیز ہے؟ سمجھ میں نہیں ہے. دیکھیے قاعدہ یہ ہے کہ خطیب ہو یا امام ہو، جب وہ نماز پڑھ رہا ہے اس وقت تو ضروری ہے کہ قبلے کی طرف رخ کرے. جی. اور جب وہ خطاب کر رہا ہے یا تسبیح پڑھ رہا ہے اس وقت قبلے کی طرف رخ کرنے سے زیادہ اہمیت ہے حاضرین کی طرف رخ کرنے کی. یہی وجہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب خطاب فرماتے تھے تو کھڑے ہو کر کعبۃ اللہ کی طرف پیٹھ ہوا کرتی تھی، اور خوش بختی یہ ہے کہ یہ چہرہ ہندوستان کی طرف ہوتا تھا. کیا بات ہے، سبحان اللہ. ذاکر بھائی دلی سے. جی ذاکر بھائی فرمائیے. ذاکر بھائی ہمیں سن پا رہے ہیں؟ ذاکر بھائی اگر فون لائن پر موجود ہے، ہماری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے تو سوال بتائیے. ایسا لگتا ہے رابطہ نہیں ہے. امتیاز بھائی سے بات کرتے ہیں، بھوپال سے بول رہے ہیں. جی فرمائیے امتیاز بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہم اعزاز سے مطلب جاننا تھے، ہم نے ایک مکان بنایا وہ ہمارے لیے کیسا ہے؟ آپ کی بات پوری طرح پہنچی نہیں، ذرا ٹھہر ٹھہر کر آرام سے بتائیے سوال کیا ہے. ہمیں بچے کا نام اعزاز ہے، محمد اعزاز. ہاں. تو اس کا مطلب جاننا تھا. ہاں. اور ہم نے ایک مکان بنایا ہے تو مکان کیسا ہے؟ مکان کیسا رہے گا؟ جی کیسا وہ مکان ہمارے لیے؟ چلیے جی مولانا صاحب. دیکھیے مکان کیسا رہے گا، اللہ سے اچھی امید رکھیے. اس میں جب آپ رہنا شروع کریں تو اس میں کچھ غریبوں کو بلا کر کھانا کھلائیے، نماز پڑھ کے اس کی شروعات کیجیے، راہ خدا میں کچھ صدقہ نکالیے. جب اللہ کو ہم یاد کریں گے اپنی خوشیوں میں تو اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر رحمت فرمائے گا. اور اعجاز جو ہے وہ نام مناسب ہے، کوئی حرج نہیں ہے. جی فدا قریشی اجین سے. جی بتائیے سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن ہمیں یہ جاننا تھی کہ تراویح کی نماز 4 رکعت سے باندھ سکتے ہیں؟ جی مولانا صاحب اکٹھے 4 رکعت کی نیت کر سکتے ہیں؟ نہیں، اکٹھے 4 رکعت سے کی پڑھنے کی تو اب تک تراویح کے حوالے سے کوئی روایت نہیں ملی ہے. ہاں البتہ یہ کہ 2 رکعت کرنے کے بعد ہر 4 رکعت کے بعد ایٹ لیسٹ انہیں آرام ضرور کرنا چاہیے. اسی سے تراویح بھی پڑھا، ترویحہ سے تراویح بنا یعنی ریسٹ. ٹھیک ہے، تو ریسٹ کرنا یہ ہے. جی تھوڑی دیر کے لیے رک جانا چاہیے، بیٹھ جانا چاہیے. بلکہ اہل مکہ تو ایک طواف کیا کرتے تھے پھر سٹارٹ کیا کرتے تھے. جی یہ سعادت انہی کے حصے میں، ہمارے حصے میں یہی کہ سب کوئی دعا پڑھ لیں. ہاں ترویح آرام سے قیام اللیل کیا جائے، اس کا مفہوم ہے. مولانا صاحب ایک بہت اہم سوال یہ بھی ہے کہ جیسے بہن نے دریافت کیا کہ نماز تراویح جو ہے وہ سنت موقتہ ہے، تو کیا خواتین جیسے انہوں نے کہا کہ ایک دن پڑھ لیا اگلے دن ناغہ کر لیا، ایسا ہو سکتا ہے؟ دیکھیے بات اصل میں یہ ہے کہ صحابہ اکرام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ماحول تھا، آپ نے ابھی شروع میں سنا کہ اتنے بھیڑ لگا کہ مسجد بھر گئی کھچا کھچ. وہ شوق تھا کہ ہم زیادہ سے زیادہ پڑھیں. ہمارے ہاں کوشش یہ ہے کہ بچ سکیں تو بچ جائیں. یہ بنیادی فرق ہوا ہے صحابہ کرام میں اور ہمارے دور میں. ہم زیادہ تر رعایتیں رخصتیں تلاش کرتے ہیں. اس کے بغیر بھی کام چل سکتا ہے یا نہیں، تو ہم اس کے بغیر چلا لیں. ہم ایک دن چھوڑ کے پڑھ سکتے ہیں تو پڑھ لیں. صحابہ کرام کا معاملہ یہ تھا کہ وہ ان کو روکنا پڑتا تھا، ہمیں جو ہے ترغیب دینی پڑتی ہے. تو یہ تو اللہ کی ایک عظیم نعمت ہے. کوشش یہ ہونی چاہیے کہ 20 سے علاوہ بھی اگر ہم رات کی تہجد کی نماز بھی پڑھیں تو بہت اچھا ہے. تو شوق کا اور اپنے فائدے کا تقاضا تو یہ ہے کہ ہم کسی دن ناغہ نہ کریں، لیکن چونکہ فرض واجب نہیں ہے، کسی وقت ہمت نہ ہو، طبیعت سست ہو، طبیعت صحیح نہ ہو تو آپ کم بھی پڑھ سکتی ہیں. ناغہ نہ کریں تو اچھا ہے. ناہید جموں کشمیر سے. جی بتائیے بہن سوال کیا ہے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی مجھے پوچھنا تھا فرض کی اذان کے بعد
जो फजर की अजान होती है उसके बाद फर्ज रकातों का वक्त क्या होता है, और जब फजर की नमाज की सुन्नतों के बाद हम कुरान पाक पढ़ सकते हैं, उसके बाद हम फिर फर्ज रकातें पढ़ सकते हैं? जी, सुन्नतों के बाद आप कुरान पाक की तिलावत करना चाह रही हैं? जी हाँ, जैसे अब फर्ज रकातों का टाइम होता है, फर्ज का टाइम होगा तो हम क्या सुन्नतों के बाद कुरान पाक की तिलावत करके फिर फर्ज रकातें पढ़ सकते हैं? जी, और एक ख्वाब था। बहन, ख्वाबों के लिए माजरत है क्योंकि कई जो कॉलर्स हैं वो हमारे साथ फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। इंशाल्लाह फिर मौका मिला तो आपसे ज़रूर जानेंगे किसी और दिन। अब्दुल राज़िक साहब बिहार से, जी बताइए अब्दुल राज़िक भाई, सवाल क्या है? मैं बिहार में से सर्विस में हूँ। जी जी अब्दुल राज़िक साहब सुन रहे हैं आपको। जी, आप माशाल्लाह बरसरे रोजगार हैं, सर्विस में हैं। फिर कुछ मसला पूछना था कि जैसे अगर 3 रकात के बाद अगर 4 रकात हम लोग पढ़ लेते हैं, गलती से पढ़ लिए या 4 के बदले 5। हाँ जी, तो यानी कि एक मसला पूछना था, जैसे नमाज में अगर 4 रकात की नमाज है फर्ज, अगर गलती से 5 रकात ही पढ़ लिए और या 3 रकात पे ही हम लोग उठ जाते हैं या ये कर लिए, सलाम कर लिए, तो उस वक्त उसको हम लोग कैसे ठीक करेंगे, या दोबारा फिर से नमाज उसको पढ़ना पड़ेगा? ठीक है, या उसको ठीक है। मौलाना साहब से सुनिए। जी मौलाना साहब। देखिए, कायदा अखीरा तो फर्ज है, अगर वो आपने कर लिया है फिर उसके बाद आप खड़े हो गए तो उस वक्त ही बैठ जाएं, या 1 रकात और भी पढ़ ली है तब भी सजदा सहव कर लेंगे। अगर आपने आखिर कायदा कर लिया है तो आपकी नमाज हो जाएगी सजदा सहव करने के बाद। जी, और अगर वही रह गया है तो फिर नमाज नहीं होगी, दोहरानी होगी। जी, एक सवाल आपसे है, जैसे कि उन्होंने दरियाफ्त किया बहन ने कि सुन्नत के बाद फर्ज का जो वक्त है वो कब से शुरू होता है? जी, एक्चुअली क्या है कि अजान होते ही फजर का वक्त शुरू हो जाता है। जी, उसके बाद वो सुन्नत पढ़ी, सुन्नत पढ़ने के बाद वो वक्फा करना चाहती है तो इतना करें कि फजर के वक्त निकलने से पहले वो फ़र्ज़ अदा कर लीजिए 2 रकात हैं। ठीक है, इसका कोई टाइम पीरियड नहीं है कि सुन्नत पढ़ें तो फिर 10 मिनट या 15 मिनट 12 मिनट, ऐसा कुछ नहीं है। वो चाहें तो सुन्नत पढ़ने के बाद कुछ कुरान की तिलावत करके फजर की 2 रकात फिर फ़र्ज़ पढ़ लें, या चाहें तो सुन्नत फ़र्ज़ पढ़ के फिर कुरान की रकात पढ़ें। एटलीस्ट ये है कि जो भी करना है उन्हें वो फजर का जो वक्त है उसी के अंदर ही करना है। कोशिश ये हो कि फजर की जो फ़र्ज़ नमाज है वो क़ज़ा ना होने पाए। हाँ, क़ज़ा ना होने पाए। जी, ज़ाहिदा साहबा फरमाइए, आपका सवाल क्या है? ज़ाहिदा साहबा हमें सुन पा रही हैं आप? बहन, हमारी आवाज़ पहुंच रही है आप तक? हाँ मैम, ऐसा है कि हम दोनों भाई बहन हैं। हाँ। शादी के रिश्ते नहीं आते हैं मगर पूरे नहीं हो देखते। जी हाँ पाए से रही है। हेलो जी, ठीक है। एक तो शादी का मसला है, इसके अलावा कोई सवाल है? ठीक है, यही एक सवाल है। बरकत भाई, आपका सवाल क्या है? मेरा सवाल ये है कि मैं अल्लाह ताला कुरान शरीफ पढ़वाता है, मैं पहले से मेरा कुरान शरीफ चल रहा था कि 25-26 दफा पा रहा है। हाँ। मैं उसको भी थोड़ा बहुत पढ़ता हूँ, और ये अब जो जैसे रमजान शरीफ आए तो मैंने शुरू कर रखा, उसमें 8वां 9वां पारा। हाँ। तो मैं थोड़ा वो पढ़ता हूँ, थोड़ा ये पढ़ता हूँ, क्या तरतीब से पढ़ सकता हूँ कुछ में वो तो नहीं? और से सुनिए मौलाना साहब क्या बता रहे हैं। जी मौलाना साहब, एक कुरान पाक जो भी मुकम्मल नहीं हुआ। जी देखिए, दोनों चीज़ों का आपको इख्तियार है, लेकिन थोड़ा सा वो पढ़ने की ज़रूरत नहीं। या तो एक पहला जो है उसी को पूरा कर लीजिए, और आप चाहें तो रमज़ान का मखसूस अलग रहे। हाँ। तो उसको वहाँ रोक दीजिए जो रमज़ान से पहले चल रहा था, और रमज़ान शरीफ वाला जो है उसको पूरा कर लीजिए, 1 2 3 जितनी आपकी हिम्मत हो। फिर जहाँ छोड़ा है उसको रमज़ान से पहले वाले को रमज़ान के बाद वहाँ से भी शुरू कर सकते हैं। दोनों चीज़ों का इख्तियार है। जी मौलाना साहब, बहुत से ख़वातीन ये कहती है कि रमज़ान मुबारक में अगर कुरान पाक शुरू किया है तो उसे रमज़ान मुबारक के दौरान ही ख़त्म कर देना चाहिए, वरना कुछ आफात, कुछ परेशानियाँ जो हैं वो दरपेश होती हैं। ये उनका ख्याल कैसा है? देखिए, आफात और बलाओं का तो कोई तसव्वुर ठीक नहीं है, लेकिन इतना ज़रूर है कि एक खातून या कोई आदमी रमज़ान में भी कुरान शरीफ एक भी पूरा न कर सके तो ये उसके लिए बड़ी महरूमी की बात है। कम से कम एक कुरान मजीद तो पूरा कर ही लेना चाहिए। आखिर में मिसाल के तौर पर अब कई पारे बाकी रह गए हैं और 1 2 दिन बाकी रह गए रमज़ान के, तो ज़्यादा वक्त लगाकर रमज़ान वाला पूरा कर दें तो अच्छा है। लेकिन किसी वजह से अगर वो पूरा नहीं हुआ तो आफात बला का कोई तसव्वुर नहीं है। जी, शादी के लिए रिश्ते नहीं आ रहे हैं। देखिए, शादी में रिश्तों में जो रुकावटें आती हैं वो आम तौर पर हमारी किसी खामी, कोताही, किसी गलती की वजह से, बल्कि जैसा कि हदीस शरीफ में बताया गया है कि बाद गुनाहों की वजह से रोज़ी रोक दी जाती है। इसी तरह से बहुत सारे गुनाहों की वजह से, बहुत सारे बड़े बोल की वजह से, बहुत सारी खामी और कोताहियों की वजह से हमारी बहुत सारे कामों में रुकावटें आ जाती हैं।
اس لیے ایسے تمام کاموں کے لیے بار بار نماز توبہ پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں۔ کوئی زبان سے غلط لفظ نکل گیا ہے، کسی کی بیٹی کی شادی نہیں ہو رہی تھی، ماں نے کہہ دیا کہ دیکھو بیٹی بوڑھی ہو جا رہی، ان کی شادی نہیں ہو رہی، اب اس بات کو گزر گئے 10 برس، اب ہماری بیٹی جب جوان ہوئی ہے، ہماری شادی نہیں آ رہی، ہمیں نہیں پتا کیوں نہیں کیا رکاوٹ ہے۔ بات یہ ہے کہ ہم نے دوسرے کو جو تانا دیا تھا اس کی بیٹی کی شادی نہیں ہو رہی، اس کی پکڑ آج ہو رہی ہے، ہم ان باتوں کو بھول جاتے ہیں۔ نماز توبہ پڑھنی چاہیے، نماز توبہ۔ جی ملکہ بنگلور سے، جی بتائیے بہن سوال کیا ہے؟ ملکہ ہمیں سن پا رہی ہیں آپ؟ ملکہ صاحبہ اگر آپ ہمیں سن رہی ہیں تو سوال۔ جی وعلیکم السلام بہن، وقت کم ہے، جلدی سے سوال بتائیے۔ یہ 8,000 روپے زکوٰۃ کے ہمیں کاٹنے کا ہے، وہ خرچ کسے کی دینا ہے، وہ دے سکتی ہمیں؟ وہی سوال جو ابھی آیا تھا۔ جی یہ 8,000 روپے کسے کی دینے کا ہے؟ ہاں ٹھیک ہے، ایک کالر اور ہیں، شبانہ آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم باجی۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ جی باجی، ہم کو ابھی تقریباً مہینے بھر میں جیسا 3 مرتبہ ایسا خواب گرا، جیسا ہمارا خواب میں انتقال ہوگا، ہم جیسے پورا جنازہ کس طرح تیار کرتے، جیسے پورا جنازہ ہمارا تیار دکھ رہا، ہمارے بھائی بہن شوہر پورے دکھ رہے ہم جیسا خواب میں، یہاں تک کہ قبرستان میں بھی ہم دکھ رہے، قبرستان خبر ملانے میں۔ ٹھیک ہے بہن، خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں، دنیا سے تو سب کو جانا ہے، اپنے اپنے وقت پر سب جائیں گے، اور رب سے ملاقات یہ تو مومن کے لیے بڑی خوشی کی بات ہے، لیکن یہ خواب اگر دل میں تھوڑی سی ان کے ڈر پیدا کر رہا ہے تو اس کے لیے نہیں، یہ اس طرح کے خواب جو ہوتے ہیں وہ ہمارے حالات کی کوئی بڑی تبدیلی ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ موت کو یاد بھی دلاتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اکثروا ذکر حازم اللذات، لذتوں کو توڑ دینے والی حقیقت یعنی موت کو اکثر یاد کیا کرو۔ اس طرح ہمیں اللہ تعالیٰ ہماری موت کو یاد دلا دیتا ہے تاکہ ہم غفلتوں میں زیادہ مبتلا نہ ہوں، اس لیے آپ کو یاد دلایا گیا ہے، آپ اللہ کی طرف زیادہ توجہ فرمائیے۔ جی زکوٰۃ کے بارے میں جو سوال آیا مولانا صاحب، 8,000 روپے نکال چکی ہیں، تو بہتر طریقہ یہ ہوتا ہے کہ پہلے وہ اپنے آس پاس دیکھیں، اپنے رشتہ دار میں، اپنے آس کے پڑوسی میں، اپنے گاؤں میں، محلے میں، تو قریب سے قریب لوگوں کو پہلے دیکھیں کہ ان میں کوئی مستحق ہے تو وہ انہیں دیں، پھر ان کے بعد یہ بہتر طریقہ ہے۔ جی بہت شکریہ اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے، ناظرین کی رہنمائی کے لیے، اللہ آپ سب کو صحت و عافیت دے، جزائے خیر دے، اور انشاءاللہ پھر آپ سب سے ملاقات ہو۔ تو ناظرین یہاں پروگرام کو ختم کرنے کا وقت ہو رہا ہے، تو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔